الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں اپنی زندگی میں رمضان المبارک کے یہ مقدس لمحات عطا فرمائے، اور آج رمضان کا جمعہ ہے جو آخری جمعہ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ اگلے جمعے میں عید الفطر ہونے کا بھی احتمال ہے، اور اگر 29 کا چاند نہ ہوا تو اگلا جمعہ بھی رمضان کا آخری دن ہوگا. اس کو لوگ عام طور سے جمعۃ الوداع کے نام سے تعبیر کرتے ہیں. آخری جمعہ بھی کہا جاتا ہے، جمعۃ الوداع بھی کہا جاتا ہے، اور اس کے کچھ مخصوص احکام لوگوں میں مشہور ہو گئے ہیں. واقعہ یہ ہے کہ جمعۃ الوداع کا اس حیثیت میں اس کی کوئی خصوصیت نہیں ہے قرآن و حدیث میں. رمضان کا ہر دن بہت مقدس اور مبارک ہے، اور خاص طور سے جمعہ کا دن جب رمضان کے اندر آ جائے تو اس کا تقدس اور زیادہ بڑھ جاتا ہے، تقدس میں اور زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے. اور چونکہ آخری جمعہ میں کے بعد پھر کوئی اور جمعہ رمضان کے اندر آنا نہیں ہوتا، اس واسطے اس کی اہمیت کسی درجہ اور بڑھ جاتی ہے کہ پھر یہ جمعہ رمضان میں شاید نہ ملے. لیکن اس کو کوئی تہوار سمجھنا یا اس کے کوئی خاص احکام قرار دینا کہ بھائی جمعۃ الوداع کے اندر خصوصی طور پر فلاں نماز پڑھی جائے گی، فلاں عبادت انجام دی جائے گی، ایسا کچھ قرآن و حدیث میں سے ثابت نہیں. ہاں، رمضان کا ہر دن قیمتی ہے، ہر لمحہ قیمتی ہے، اور خاص طور سے جمعہ
اور زیادہ قیمتی ہے، آخری جمعہ اور زیادہ قیمتی ہے کہ اس کے بعد پھر شاید روزہ آئے، لیکن اس کے کوئی الگ سے احکام قرار دینا، اس کو تہوار سمجھنا، یہ اس کی کوئی اصل قرآن و حدیث میں موجود نہیں. ہاں البتہ یہ ایک حقیقت ہے کہ جب آخری جمعہ آتا ہے تو اس وقت میں آدمی کو دو قسم کے کام کرنے چاہیے جب رمضان رخصت ہونے والا ہو. ایک تو اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کرے کہ اس نے اپنے فضل و کرم سے یہ رمضان کی گھڑیاں ہمیں اپنے فضل و کرم سے عطا فرمائیں. اس بات پر بھی اللہ تعالی کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے اس مہینے کے اندر اپنی بارگاہ میں حاضری کے توفیق بخشی، روزے رکھوا لیے، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے فضل و کرم سے روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما دی، نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما دی، تراویح ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دی. اس پر اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کرنا چاہیے، یہ اس کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں ان عبادتوں کی کسی نہ کسی درجے میں توفیق عطا فرما دی. ورنہ کتنے گھرانے ایسے ہیں، اللہ بچائے، اللہ تعالی ہر مومن کو اس سے محفوظ رکھے، کتنے گھرانے ایسے ہیں جن میں پتہ بھی نہیں چلتا کہ کب رمضان آیا تھا اور کب نکل گیا، کب چلا گیا. نہ روزے کا اہتمام، نہ نمازوں کا اہتمام، عام مہینوں کی طرح یہ مہینہ بھی گزار لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، اس کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان میں ہمیں داخل نہیں فرمایا اور روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائی، نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، تراویح کی توفیق عطا فرمائی. یہ سب اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، اور اس سے یہ امید رکھنی چاہیے کہ انشاءاللہ یہ اس کی اپنی بارگاہ میں وہ قبول فرمائیں گے، اور ہماری کوتاہیوں کے باوجود، ہماری ناقدریوں کے باوجود اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل کا معاملہ فرمائے. اللہ تعالی کی رحمت سے یہی امید ہر مومن کو رکھنی چاہیے. ایک تو کام کرنے کا یہ ہے شکر اللہ تعالی کا، دوسرا استغفار اور توبہ. کیا کہ توفیق اللہ تعالی نے تو عطا فرمائی، لیکن ہم نے جس طرح عبادتیں انجام دیں ان میں نہ جانے کتنی کوتاہیاں، کتنی غلطیاں، کتنی خامیاں تھیں، تو اس پر اللہ تعالی کے حضور استغفار. قرآن کریم میں آتا ہے اللہ کے نیک بندوں کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون. بھائی بیچ میں یہ گڑبڑ مت کیا کرو، بعد میں بات کرو جو کچھ کرنا. فرمایا کہ کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون، کہ یہ نیک بندے وہ ہیں کہ رات کو بہت کم سوتے ہیں، عبادت میں کھڑے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں، رات کو کم سوتے ہیں، یعنی کم اس لیے سوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کھڑے ہیں، اس کے حضور حاضر ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں، سجدے کر رہے ہیں، رکوع کر رہے ہیں، قیام میں لگے ہوئے ہیں. لیکن وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، جب صبح کا وقت آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے حضور استغفار کرتے ہیں. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مضمون کا سوال کیا کہ یا رسول اللہ، یہ تو استغفار جو ہوتا ہے جو کسی گناہ سے ہوتا ہے نا، کوئی گناہ کرے آدمی تو اس سے استغفار ہوتا ہے، اس سے معافی مانگی جاتی ہے، لیکن
یہاں تو ساری رات کھڑے ہیں، عبادت میں کھڑے ہیں، رات کو سو نہیں رہے. اس کو ان لوگوں کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے کہ صبح کو استغفار کرتے ہیں، تو کہاں سے استغفار کر رہے ہیں؟ کوئی گناہ تو نہیں کیا، وہ تو عبادت ہی کی تھی، استغفار کس چیز سے؟ تو آپ نے فرمایا استغفار اس بات سے کہ اللہ جیسی آپ کی عبادت کا حق تھا وہ ہم سے ادا نہیں ہو پایا. ماں عبدنا کا حق تھا عبادت، اے اللہ آپ کی عبادت کا جو حق تھا ہم ادا نہ کر پائے. ماں عرفنا کا حق کا معرفت، اے اللہ آپ کی معرفت کا جو حق تھا وہ ہم ادا کرنا پڑا. تو اللہ کی توفیق، اللہ تعالی کی دی ہوئی توفیق پر شکر کہ اس نے ان عبادتوں کی توفیق عطا فرما دی، اور ان عبادتوں کے انجام دینے میں ہم سے جو غلطیاں کوتاہیاں خامیاں ہوئیں ان پر اللہ تعالی کے حضور استغفار. یہ ہے کام کرنے کا آخری رمضان کے آخری عشرے میں، کہ اللہ آپ نے توفیق عطا فرمائی، شکر ہے آپ کا، اور ہم سے جو کوتاہیاں ہو گئی ہیں اے اللہ ہم اس پر معافی مانگتے ہیں، استغفار کرتے ہیں. فرمایا ایک حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب بھی کسی عبادت کی توفیق ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالی کے حضور دو کام کرو، کہو الحمدللہ استغفر اللہ، الحمدللہ استغفر اللہ. الحمدللہ تعریف اور شکر اس بات پر کہ اس کی توفیق مل گئی، عبادت کی توفیق ہو گئی، اور استغفار اس بات پر کو جیسی عبادت کرنی چاہیے تھی نہیں کر پایا. دو باتیں. تیسری بات یہ کہ ایک بڑی خطرناک حدیث ہے جو ہر مومن کو یاد رکھنی چاہیے، کہ حضور اقدس نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ممبر پر چڑھتے ہوئے جبریل امین علیہ السلام کی ایک دعا پر آمین کہی تھی. لمبی حدیث ہے، وقت کم ہے، لیکن جو متعلقہ حصہ ہے وہ عرض کرتا ہوں کہ آپ نے سیڑھی پر قدم رکھا تو فرمایا آمین، دعا نہیں کی، کوئی زبان سے دعا نہیں کی، آمین فرمایا. بعد میں لوگوں نے پوچھا کہ کیا کس بات پر آپ نے آمین کہی، تو آپ نے فرمایا کہ میں نے میرے سامنے جبریل امین علیہ السلام آ گئے، انہوں نے ایک دعا کی، میں نے اس پر آمین کہی. وہ دعا یہ ہے کہ برباد ہو وہ شخص، اعوذ باللہ، برباد ہو وہ شخص جس پر پورا رمضان گزر گیا اور وہ اپنے گناہوں کی معافی نہ کرا سکا. اعوذ باللہ. اب اندازہ کرو کتنی زبردست جبریل امین دعا کر رہے ہیں مسجد نبوی میں ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، اور دعا کرنے والے کون ہیں؟ جبریل امین علیہ السلام. آمین کہنے والے کون ہیں؟ نبی کریم سرور دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اس دعا کی قبولیت میں کوئی شک ہو نہیں سکتا. وہ دعا کی ہے، اور یہ دعا نہیں ہے، بد دعا ہے. برباد ہو جائے وہ شخص جس پر پورا رمضان گزر جائے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کرا سکے. تو بھائی یہ رمضان گزرنے سے پہلے اس حدیث کو اپنے ذہن میں رکھنا ضروری ہے، اللہ تعالی ہمیں ان میں داخل ہونے سے محفوظ رکھے. یہاں تو قدم قدم پر اللہ تبارک و تعالی کی رحمت مغفرت کے بہانے تلاش کر رہی ہے، مغفرت کے بہانے ڈھونڈ رہی ہے. روزہ رکھ لو تو گناہ معاف ہیں، تراویح پڑھ لو تو گناہ معاف ہیں، روزے کے اندر اللہ تعالی سے مانگ لو تو دعائیں معاف ہیں. غرض قدم قدم پر اللہ تبارک و تعالی نے معافی کے دروازے کھولے ہوئے ہیں، اور یہی حدیث میں فرمایا گیا کہ جنت کے سارے دروازے کھلے ہیں
اور جہنم کے سارے دروازے بند ہیں. یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی رحمت بہانے ڈھونڈ رہی ہے. اس کے باوجود کوئی شخص معافی نہ کرا سکے اپنی، تو اس کا مطلب یہ کہ اس نے رمضان کو پتہ نہیں کس طرح گزار دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے دور رہ کر گزار دیا. اعوذ باللہ علی العظیم. تو بھائی استغفار اور توبہ یہ آخر اپنے تمام گناہوں سے. اور بھائی آج کل خاص طور پر آپ حضرات سب جانتے ہیں ہم کن حالات سے گزر رہے ہیں، ملک میں کیا کچھ طوفان برپا ہے، مصائب کا ایک سلسلہ ہے جس میں پوری قوم گھری ہوئی ہے. سیلاب آ رہے ہیں، سیلاب نے ایسا سیلاب جو پوری تاریخ پاکستان میں کبھی ایسا سیلاب نہیں آیا. آپ اندازہ کرو کہ جو پانی کے سرچشمے تھے وہ محفوظ رہے، دریا کابل افغانستان نکلتا افغانستان ٹھیک ہے، پاکستان میں سیلاب، پانچ دریا وہ کشمیر انڈیا کے قبضے میں وہاں سے نکلتے ہیں وہاں کوئی سیلاب نہیں، یہاں آ کے سیلاب. تو یہ جو سیلابوں کا ایک طوفان ہے وہ ایک جگہ، بدامنی، خانہ جنگی، خودکش حملے، دہشت گردیاں، ایک دوسرے کی جان کے خون کے پیاسے لوگ بنے ہوئے، ٹارگٹ کلنگ، اور ان سب وسائب اور آفات کے ساتھ حکمران ایسے کہ ساری قوم جو ہے پریشان ہے، ساری قوم جو ہے اس کو کسی کو بھروسہ نہیں، کسی کو اعتماد نہیں. کوئی پیسے بھی اگر دینا چاہے ان مصیبت زدگان کے لیے تو براہ راست حکمرانوں کو دینا یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے بیکار گئے یا کسی کے وہ کھانے پینے میں خرچ ہو جائیں گے. یہ حکمران ایسے میں، ایسی حکومتیں، ایسے حکمران، یہ سب کچھ دیکھو تو ڈر لگتا ہے کہ یہ کہیں یہ ہماری بدعمالیوں کا وبال ہے جو ہم پر مسلط ہے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمارے اوپر رحم فرما دے، یہ وبال ہے جو مسلط ہے. یہ حکمران بھی، لوگ حکمرانوں کو برا بھلا کہتے ہیں، ان کو گالیاں دیتے ہیں. حدیث میں فرمایا کہ حکمرانوں کو گالیاں مت دو بلکہ اپنے اعمال کو درست کرو. یہ جو کچھ آ رہے ہیں تمہارے اعمال کے سزا میں آ رہے ہیں. ارے جن کو گالیاں دے رہے ہو تم ہی تو لے کر آئے ہو ان کو، تم ہی تو اپنے تمہیں نے تو اپنے ووٹوں سے ان کو وہاں تک پہنچایا ہے، تم ہی تو یہاں ان کو لانے والے ہو. اس کا تو گالیاں دینے سے کیا حاصل؟ ہاں اپنے بدعمالیوں سے توبہ کرو. انما اعمالکم اعمالکم، یہ جو تمہارے حکمران ہیں یہ تمہارے اعمال ہیں، تمہارے اعمال ہیں جو تم پر حکمران بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، تمہارے اعمال کا آئینہ ہے. تو بھائی یہ سب کچھ جو ساری صورتحال نظر آ رہی ہے یہ در حقیقت یہ بدعمالیوں کا وبال ہے. اور بدعمالیاں ایک نہیں، کسی کے ہاں کچھ ہیں، کسی کے ہاں کچھ ہیں، کسی کے ہاں کچھ ہیں. کچھ تو بدعمالیاں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نمازیں چھوڑ رکھی ہیں، روزے چھوڑ رکھے ہیں، نہیں یہ تو ہے ہی خیر بدعمالی بہت بڑی. ابھی مجھے سندھ کے ایک بہت ذمہ دار وڈیرے مجھے بتا رہے تھے کہ ہمارے گاؤں میں یہ حالت ہے کہ ایک مسجد ہے، مسجد تھی ہے کہ نہیں اب تو گئی، ایک تھی، اس میں مؤذن اور امام دونوں ایک ہی شخص، کیونکہ الگ کچھ کرے وہی اذان دیتا تھا وہی نماز پڑھاتا تھا. تو سالہ سال سے یہ کیفیت ہے کہ وہ اذان دیتا ہے، نماز جو کا انتظار کرتا ہے، ایک نمازی مسجد میں نہیں آتا، ایک نمازی مسجد میں نہیں آتا. اور مسجد کے برابر میں ہوٹل کے اندر فلمیں چل رہی ہیں،
वीसीआर चल रहे हैं, टीवी चल रहा है, लोग बैठे हुए फिल्में देख रहे हैं, अजान की आवाज कान में पड़ रही है, किसी को मस्जिद में आने की तौफीक नहीं होती। यह हाल है। कलमा पूछो, कलमा तो कलमा नहीं आता। कैंप हमने भी लगाए हैं मुख्तलिफ जगहों पर दारुल उलूम की तरफ से, सराफदार के, अल्लाह ताला उनकी खिदमत की तौफीक अता फरमाए। लेकिन हालत देख के, जो कैंप के अंदर जो लोग आ रहे हैं उनके हालात देखकर, सच्ची बात यह है कि रोना आता है कि नजासत का पता नहीं, इस्तिंजा का पता नहीं, वुजू नहीं जानते, नमाज तो दरकिनार, एक कलिमा का जबान से निकल नहीं निकला। तो एक तरफ तो यह हालत है बेखबरी और गफलत की। कुछ वो हैं जो नमाज रोजा तो बेशक कर रहे हैं और मस्जिदों भी आते हैं, लेकिन जब दफ्तरों में जाकर बैठते हैं तो डाकू बनकर बैठते हैं, कज्जाक बनकर बैठते हैं। जब बाजारों में जाते हैं, ताजिर तिजारत करते हैं तो कज्जाक बनकर तिजारत करते हैं, लोगों की खाली खींचने की फिक्र में है। तो ये बदामालियों का तूफान नहीं है, अल्लाह ताला की तरफ से आजाब नहीं आएगा तो क्या होगा? जब नमाजें पढ़ने वाले, रोजे रखने वाले जब पैसों की खातिर ऐसे दीवाने हो जाएं कि लोगों की खाल खींचने की फिक्र में हो, तो हरामखोरी पूरे माशरे के अंदर सरायत कर गई हो, क्या होगा? अल्लाह ताला की तरफ से पकड़नी होगी। अल्लाह ताला ढील देते रहते हैं, ढील देते रहते हैं, फिर कभी पकड़ लेते हैं। ये तो नबी करीम सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है कि पूरी उम्मत एक अजाब आम से हलाक नहीं की जाएगी, अल्लाह ताला ने ऐलान फरमा दिया था। लेकिन जुज़वी अजाब, जुज़वी तौर पर सजाएं अल्लाह ताला की तरफ से ये हमें आती रही है, पहले भी, अब भी आ सकती हैं और आती रहेंगी, जब तक कि हम अल्लाह ताला की तरफ रुजू नहीं होंगे, अपने गुनाहों से माफी नहीं मांगेंगे, अपने गुनाहों को छोड़ेंगे नहीं। लिहाजा भाइयों, आज जुमा है, रमजान का शायद आखिरी जुमा हो, तो इसमें खसूसी तौर पर भाई मैं ये दरख्वास्त करता हूं कि हर मुसलमान, छोटा बड़ा, आलिम जाहिल, पढ़ा लिखा अनपढ़ जो भी है, वो अल्लाह ताला के हुजूर एक मर्तबा गिड़गिड़ा कर मांग ले, अपनी तौबा मांग ले, या अल्लाह तौबा करता हूं, और अहद कर ले कि अल्लाह ताला के भरोसे पर अहद कर ले कि अब गुनाह नहीं होगा, नमाजें नहीं छूटेंगी, रोजे नहीं छूटेंगे, ज़कात ठीक ठीक अदा की जाएगी, और लोगों के साथ अमानत और दयानत का मामला किया जाएगा, झूठ नहीं बोलेंगे, गीबत नहीं करेंगे, और हराम तरीके से माल नहीं हासिल करेंगे, धोखा नहीं देंगे, मिलावट नहीं करेंगे, और लोगों से महकमों में बैठकर रिश्वत की खातिर उनको चक्कर नहीं कटवाएंगे। सबसे बड़ा वबाल जो हमारी कौम पर मुसल्लत है वो ये है कि रिश्वत चाट गई है पूरे माशरे को। खुदा के लिए अल्लाह पर, अल्लाह से डरो, खुदा के अल्लाह ताला का खौफ रखो, हमेशा जिंदा इस दुनिया में नहीं रहना, एक दिन दुनिया से जाना भी है, कब्र में सोना भी है, अल्लाह तबारक व तआला के सामने हाजिरी भी देनी है। खुदा के लिए उस वक्त का ख्याल करो और यह हरामखोरी छोड़ो, रिश्वत सतानी छोड़ो, धोखाधड़ी छोड़ो, मिलावट छोड़ो, लोगों के हुकूक पर डाका डालना छोड़ो, वरना अल्लाह ताला का अजाब किसी वक्त भी दस्तक दे सकता है, किसी वक्त भी आ सकता है। कुरान कहता है, क्या लोग बेखबर बेमहफूज होकर बैठ गए, बेखौफ होकर बैठ गए कि हमारा अजाब उनके ऊपर सोते हुए आ सकता है? तो
تو ان کے جاگتے ہوئے آ سکتا ہے، جب وہ کھیل رہے اس پر آ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے دکھا دیا آنکھوں سے. اب بھی اگر ہوش نہ آئے، اب بھی اگر ہوش کے ناخن نہ لے تو آخر کب؟ جب آ کے عذاب پکڑ ہی لے. قرآن کہتا ہے اس عذاب کے آنے سے پہلے پہلے ہم سے رجوع کر لو، ہمارے پاس آ جاؤ، توبہ کر لو، استغفار کر لو. اب یہ راتیں بھائی چند باقی ہیں، رمضان کے چند دن، ایک ہفتہ اللہ کے فضل سے ابھی تک باقی ہے، اس میں راتیں آ رہی ہیں، عشر اخیرہ کی راتیں ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے منادی آواز لگاتا ہے، بھائی سب اپنے اپنے گناہوں سے معافی مانگو، توبہ کرو، عہد کرو گناہوں کو چھوڑنے کا، اور ساتھ ہی پوری امت کے لیے دعا کرو کہ اللہ ہماری اس امت کو اس عذاب سے، قہر سے اپنے فضل و کرم سے بچا لے، نکال دے، اور ہمارے حالات کو درست فرما دے، ہمارے ملک کے اندر بھی امن اور چین اور عافیت اور اطمینان عطا فرما دے، اس کو صحیح معنی میں پاکستان بنا دے، صحیح معنی میں مسلمان ملک بنا دے، اسلامی جمہوریہ صحیح معنی میں بننے کی توفیق عطا فرما دے. اس بات کی دعائیں کرو، اللہ تعالیٰ سے رو گڑ گڑاؤ. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کچھ بعید نہیں ہے کہ یہ جو رمضان کے آخری ایام ہیں یہ ہمارے لیے مغفرت کا ذریعہ بن جائیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آ جائے، ہماری مغفرت فرما دے. اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمين.